السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وقال عز وجل: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. سامعین اکرام، ہفتہ واری پروگرام نیک لوگوں کی صحبت میں اس کی ایک اور کڑی لے کر آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور عظیم صحابی حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اپنی کنیت سے بہت مشہور ہو گئے. آپ کا اصل نام تو زید تھا، زید بن سہل الخزرجی، لیکن کنیت سے بلائے گئے، کنیت سے پکارے گئے، کنیت ہی سے آپ کا تعارف ہوا، اور کنیت یوں آپ پر غالب آئی کہ آپ کی کنیت ہی آپ کا نام بن گئی. چنانچہ بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ ان کا نام زید بن سہل ہے، لیکن ہر کوئی انہیں ابو طلحہ کے نام سے جانتا ہے. عربوں کے نزدیک کنیت کی بڑی اہمیت تھی، اور یہ اسلامی تہذیب کا ایک حصہ ہے. کسی بھی شخص کو اس کی اولاد کے نام پر کنیت دی جاتی ہے. ابو طلحہ کا مطلب یہ ہوا کہ طلحہ کے باپ. عرب کے لوگ کسی کو بھی اپنائیت سے، محبت سے، پیار سے بلانا چاہتے ہیں آج بھی، تو نام کے بجائے کنیت لے کے پکارتے ہیں. کوئی آپ کو اگر آپ کی کنیت سے بلائے پکارے، تو مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کو بڑی دل سے، بڑے خلوص سے، بڑی محبت سے پکار رہا ہے، اور بڑی محبت سے بلا رہا ہے. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کا بڑا تعارف یہ ہے کہ یہ ام سلیم کے شوہر ہیں. طبقہ صحابیات میں حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ کا نام بہت نمایاں ہے، اور ہم بہت پہلے ہمارے اس پروگرام نیک لوگوں کی صحبت میں اس پروگرام میں حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کر چکے ہیں. حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہا ہی ابو طلحہ کے قبول اسلام کا سبب بنی، اور ان دونوں کا رشتہ تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے. ایک مثالی مہر پر ان دونوں کا رشتہ ہوا. ام سلیم رضی اللہ عنہا کے پہلے شوہر مالک، حالت کفر میں جب مالک کا انتقال ہو گیا، جو حضرت انس کے باپ تھے، ام سلیم بیوہ ہو گئیں، تو ابو طلحہ نے ام سلیم کو پیغام دیا، شادی کا پیغام دیا. تو ام سلیم نے ابو طلحہ کو وہ جواب دیا تھا، تاریخی جواب، کہا کہ ما مثلک یرد یا ابا طلحہ، کہا کہ ابو طلحہ تم جیسے شریف معزز انسان کا رشتہ کسی خاتون کو آئے، یہ خوش نصیبی کی بات ہے، مگر میں چاہتے ہوئے بھی تم سے نکاح نہیں کر سکتی، اس لیے کہ میں مومن ہوں اور تم کافر ہو. ابو طلحہ نے کہا کہ ام سلیم اگر میں مسلمان ہو جاؤں تو؟ ام سلیم نے کہا اگر آپ مسلمان ہوتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، بلکہ آپ کا اسلام لانا ہی میرا مہر ہوگا. کہا کون گواہ ہے؟ کہا اللہ کے نبی کو گواہ بنا دو. ابو طلحہ مسجد نبوی کی جانب قدم بڑھائے. انہوں نے پیارے نبی مسجد نبوی میں صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے. ابو طلحہ کو دور سے آتے ہوئے دیکھا تو آپ نے فرمایا، لوگوں دیکھو ابو طلحہ آ رہے ہیں، اور مجھے ان کی پیشانی پہ ایمان کا نور نظر آ رہا ہے. قبول اسلام کے مہر پر انہوں نے حضرت ام سلیم سے نکاح کیا تھا. جو رشتے ایسی نیک اور صالح بنیادوں پر ہوتے ہیں، تو ان رشتوں سے، ان میاں بیوی سے چلنے والی نسلیں بڑی خیر و برکت والی ہوتی ہیں. اور حضرت ابو طلحہ اور ام سلیم سے جو نسل چلی بڑی خیر و برکت والی، اس نسل میں بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے عباد، بڑے بڑے زاہد پیدا ہوئے، اور بڑے بڑے اللہ والے پیدا ہوئے.
حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ قبول اسلام کے بعد انہوں نے اپنی زندگی خدمت اسلام کے لیے وقف کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار صحابہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے جو پیارے نبی پر آنے والے کسی بھی خطرے کا دفاع کرتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے بھی ہمیشہ تیار رہتے. غزوہ احد میں آپ جانتے ہیں کہ پہلے تو غزوہ احد میں مسلمان جیت گئے تھے، مسلمانوں کا پلڑا بھاری ہو گیا تھا، لیکن ایک حکم رسول کی مخالفت کی وجہ سے جیتی ہوئی بازی ہاتھ سے نکل گئی، اور اس کے بعد بڑا مشکل وقت مسلمانوں پہ آ گیا، اور ایسا ایک مرحلہ آیا کہ جب مشرکین مکہ نے پیارے نبی کو ہدف بنا ڈالا، نشانہ بنا ڈالا، سارے تیر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آنے لگے. اس مشکل گھڑی میں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی جانب سے دفاع کرتے ہوئے آپ کے آگے سینہ سپر ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آنے والے تیر کو اپنے بدن پہ لینے لگے، اور اس قدر انہوں نے مشرکین کی تلواروں کا اور تیروں کا مقابلہ کیا کہ اس وقت ان کے ہاتھ سے تین کمانیں ٹوٹ کر گر گئیں، تین کمانیں. اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ نے جو تیر کے زخم کھائے تھے احد کے دن، تو حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کا ہاتھ شل ہو گیا تھا. پیارے نبی کے دفاع میں، پیارے نبی کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیتے ہوئے، پیارے نبی کے ساتھ جان نثاری کا ثبوت دیتے ہوئے، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ نے احد کے دن پیارے نبی کے محافظ، حارس اور باڈی گارڈ بن کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی. آسمان سے وہی آیا کرتی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات دیا کرتے تھے، تو جیسے طبقہ صحابہ کی خصوصیت ہے فوراً سمعنا واطعنا کہنا، ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کی بھی یہ بہت بڑی خصوصیت، آسمان سے کوئی بھی وحی آتی فوراً اس حکم کی تعمیل ہوتی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی فرمودات ہوتے، فرامین ہوتے، بلا تردد بلا تذبذب فوراً حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ آپ کے حکم کی تعمیل کرتے. حضرت انس فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں اپنے اس سوتیلے باپ ابو طلحہ کو شراب پلا رہا تھا، اس لیے کہ شراب اس وقت تک مدینے میں حرام نہیں ہوئی تھی. فرماتے ہیں شراب پلا رہا تھا، شراب کا مٹکا رکھا ہوا تھا، اتنے میں ایک اعلان سنائی دیا، ایک آواز سنائی دی، ایک ندا سنائی دی. ابو طلحہ نے کہا کہ انس جاؤ دیکھو کیا اعلان ہو رہا ہے. حضرت انس کہتے ہیں میں باہر نکلا، گلی میں سنا تو اعلان کرنے والا یہ اعلان کر رہا تھا، الا ان الخمر قد حرمت، الا ان الخمر قد حرمت. لوگوں یاد رکھو، سن لو کہ شراب اب ہمیشہ کے لیے حرام کر دی گئی ہے، شراب اب ہمیشہ کے لیے حرام کر دی گئی ہے. حضرت انس کہتے ہیں میں نے آ کے ابو طلحہ کو بتایا سنایا، تو ابو طلحہ نے فوراً کہا کہ انس یہ جو شراب کا مٹکا رکھا ہوا ہے بہا دو. حضرت انس نے اپنے سوتیلے باپ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے فوراً اس مٹکے کو گرا ڈالا اور مدینے کی گلیوں میں بہا دیا. قرآن مجید میں آسمان سے وحی نازل ہوئی کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ اصل نیکی یہ ہے کہ اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو. سب سے بڑی نیکی ہے کہ جو چیز تمہیں پسند ہے، تمہارے نزدیک پیاری ہے، جس چیز کی محبت تمہارے دل میں ہے، نیکی کا اعلیٰ درجہ، نیکی کا اعلیٰ معیار یہ ہے اپنی پسند کی چیزوں کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ کے راستے میں دو. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ فوراً پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے اے اللہ کے نبی، اللہ تعالی نے ہم سے یہ مطالبہ کیا ہے، یہ حکم دیا ہے کہ اپنی پسند کی چیزوں کو اس کی راہ میں قربان کریں، خرچ کریں. اے اللہ کے نبی گواہ رہیے، یہ مدینے کا میرا باغیچہ جس کا نام بیرحا ہے،
कहा अल्लाह के नबी गवाह रहिए, मैं इसे अल्लाह के नाम पे देना चाह रहा हूं, खर्च करना चाह रहा हूं। बहरुहा मदीने का एक शानदार बगीचा था, प्यारे नबी उसमें तशरीफ ले जाते थे, उसमें बैठा करते थे, वहां के कुएं का जो मीठा पानी था वो पिया करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा नफीस माल था ये हजरत अबू तलहा का। हजरत अबू तलहा ने जब देखा कि अल्लाह का हुक्म है कि अपनी महबूब चीजों को उसकी राह में दो, तो उनके नजदीक सबसे महबूब चीज और सबसे प्यारी चीज यही बगीचा था, और अल्लाह के नबी से मशवरा करके उन्होंने अल्लाह के रास्ते में खर्च कर डाला। गौर करने की बात है, कितने बड़े बड़े फैसले आन की आन में सहाबा ले लिया करते थे, एक हुक्म रसूल पर और एक हुक्म अल्लाह या हुक्म इलाही पर, आसमान से आने वाली एक वही और एक आयत को सुनकर इतना बड़ा फैसला उन्होंने किया कि बैरुहा को सदका कर डाला। प्यारे नबी ने उन्हें मशवरा दिया और हुक्म दिया कि ऐसा करो, अपना ये बगीचा जो बैरुहा है इसको अपने रिश्तेदारों में बांट दो, सदके की ये शक्ल आपने मुतय्यन फरमाई, और उन्होंने वैसे ही किया कि उस बगीचे को अपने रिश्तेदारों में बांट डाला। मोहतरम भाइयों और मोहतरम बहनों, यहां रुकना है हमें, गौर करना है हमें। हम भी खर्च करते हैं, लेकिन हमारे खर्च का मेयार क्या है? खाना घर में सब खा चुके, वेस्ट जो बचा हुआ रहता है तब हमें गरीब याद आता है। कपड़ा पहनकर खूब बोसीदा कर चुके, अब जब वो फटने लगता है तब हमें गरीब याद आता है। अल्लाह के रास्ते में हम वो चीज देते हैं जो हमें पसंद नहीं होती, जो हमारे नजदीक गैर अहम होती है। وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ, अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया ये अल्लाह के रास्ते में वो चीजें देना चाहते हैं जो खुद उन्हें नापसंद होती हैं। अपने रवैये पर गौर कीजिए, और हजरत सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाईन हजरत अबू तलहा की सुन्नत को अपनाते हुए और उनकी पैरवी करते हुए कभी जिस बिरयानी को आपने बड़े शौक से बनाया है खुद खाने से पहले किसी भूखे फकीर को खिला दो, और जिस कपड़े को आपने बड़े शौक से खरीदा है खुद पहनने से पहले किसी गरीब को जो है कोई लिबास बना दो। ये खर्च का मेयार होना चाहिए हमारे। लन तनालु अल-बिर्र हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून। हज के मौके पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर के बाल मुंडवाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर के बाएं जानिब का जो हिस्सा है वो बाल हजरत अबू तलहा अंसारी को दिए, और हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने वो बाल लोगों में तकसीम कर डाले, क्योंकि प्यारे नबी के आसार से तबर्रुक हासिल करना मुस्तहब है। तो इसीलिए प्यारे नबी ने हजरत अबू तलहा को अपने सर के बाएं हिस्से के बाल दे दिए और उन्होंने लोगों में तकसीम कर डाले। खुद उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा के पास भी प्यारे नबी के कुछ बाल थे जिनको वो अपनी खुशबों में मिलाया करती थी, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल जब खुशबों में मिलते हैं तो उसमें महक और बढ़ जाती है और उम्दा हो जाती है। ताहम याद रहे ये सब आसार खत्म हो गए तारीख में, तारीख का हिस्सा बन गए। आज जो लोगों ने मशहूर कर रखा है मुए मुबारक, जियारत आसार मुबारक, ये सब वो निशानियां हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब मंसूब वो आसार हैं जिनकी कोई सही सनद हमें नहीं मिलती। बड़े इबादत गुजार सहाबी थे हजरत अबू तलहा, बड़े इबादत गुजार सहाबी। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है इनके सिलसिले में, हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह अन्हु के सिलसिले में, कि प्यारे नबी की वफात के बाद ये हमेशा रोजे से रहते थे। कहा कि प्यारे नबी की जिंदगी में जिहाद में और उसमें ऐसे मशगूल रहे, नफिल रोजे रखने का मौका न मिल सका, तो प्यारे नबी की वफात के बाद हमेशा रोजे से रहते थे। इनकी जिंदगी से बहस करने वाली हर किताब में बात मौजूद है कि वो ईदैन ईद उल अजहा ईद उल फित्र के दिन रोजा नहीं रखते थे, सफर में होते तो नहीं रखते थे, बीमार होते तो नहीं रखते थे, बाकी उनके सारे अय्याम रोजों में गुजरते। ताहम याद रहे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफजल सियाम सौम दाऊद को करार दिया है कि एक दिन रोजा रखना एक दिन खाना। हमें हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह अन्हु के इस अमल से जो चीज सीखने की है वह जज्बे इबादत है। जज्बे इबादत, इबादत का कितना जज्बा आखिर इनके अंदर था, इबादत से कितना लगाव था।
تو عبادتوں سے قلبی شغف، عبادتوں سے قلبی لگاؤ اور عبادتوں سے قلبی محبت ہمیں ہونی چاہیے. بہرحال ایک مثالی زندگی گزارنے کے بعد حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی، اور وفات کے سلسلے میں دو طرح کی روایتیں ملتی ہیں. یہ ایک روایت کہتی ہے کہ سن 34 ہجری میں مدینے میں آپ کی وفات ہوئی اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی. لیکن ایک دوسری روایت کہتی ہے کہ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کی وفات سن 50 ہجری میں یا 50 + 1 ہجری میں ہوئی، اور وہ بھی کہاں؟ سفر جہاد میں تھے، وہ سمندری سفر میں تھے، وہ سمندری سفر میں انتقال ہو گیا کشتی میں، اور دفن کرنے کے لیے کوئی جزیرہ نہیں مل رہا تھا. جزیرہ ملا تو وفات کے 7 دن بعد ملا. 7 دنوں بعد حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کی تدفین ہوئی، اور غور طلب بات یہ ہے کہ 7 دنوں تک آپ کی لاش رکھی ہوئی تھی اور وہ جیسی کی ویسی بالکل تازہ تھی. 24 گھنٹے گزر جائیں، 30 گھنٹے گزر جائیں تو انسان کی لاش سے بدبو شروع ہو جاتی ہے. 7 دن گزر گئے اور لاش جیسی کی ویسی تازہ رہی. 7 دنوں بعد جب جزیرہ ملا تو تب آپ کی تدفین عمل میں آئی. گویا یوں کہیے کہ ایک کرامت تھی حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ کی، اور ایسی کرامتیں تب قید. اور یہ سند صحیح سند کے ساتھ مسند ابی یعلا وغیرہ میں یہ روایت موجود ہے، جس میں ہے کہ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ یعنی آپ کی وفات سمندری سفر میں کشتی میں ہوئی، اور 7 دنوں تک آپ کی لاش جیسی کی ویسی تازہ رہی، اور 7 دنوں بعد جب جزیرہ ملا تو تب آپ کی تدفین عمل میں آئی. رضی اللہ عنہ وارضا. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور سلف صالحین رحمت اللہ علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.